تو اپنی سکن کو ڈیمیج سے پاک کرنے کے لیے اور سائیڈ افیکٹ سے بچائیں اس گھریلو ٹوٹکے کو آزمائیں. اس سے انشاءاللہ آپ کو بہت اچھے اور دیر پا رزلٹس ملیں گے. بہت ہی آسان سا طریقہ ہے, گھر میں موجود آپ کی چیزوں سے یہ بن جائے گا ماسک. تو چلیں چلتے ہیں اپنے اس ماسک کی طرف. تو اس ماسک کو بنانے کے لیے آپ کو جن چیزوں کی ضرورت پڑے گی, اس میں آپ کو چاہیے جو کا آٹا 10 گرام, بادام آپ کو چاہیے حسب ضرورت, آپ چاہے تو 6-7 گریاں لے سکتے ہیں بادام کی, اور آپ کو چاہیے اس میں نیم کے پتے جو کہ آپ کو کسی بھی پنساری کی شاپ سے مل جائیں گے. نیم کے پتے آپ کو چاہیے حسب ضرورت. اور گون کتیرا یہ بھی آپ کو مل جائے گا پنساری کی شاپ سے حسب ضرورت. اور حسن یوسف بھی آپ کو پنساری کی شاپ سے مل جائے گا. جہاں جہاں آپ کو بولا گیا ہے کہ حسب ضرورت, تو اس میں آپ اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ بادام کو پیس کے آپ نے کیونکہ یوز کرنا ہے, تو اس لیے آپ بادام کا پاؤڈر 1 چمچ استعمال کر لیں, 1 کھانے کا چمچ. نیم کے پتوں کا پاؤڈر بنا لیں اور وہ آپ 1 چمچ استعمال کر لیں. اس میں گون کتیرا 1 چمچ اور حسن یوسف بھی 1 کھانے کا چمچ آپ اس میں ملا لیں. اور ان سب چیزوں کو آپ نے اب یہ کرنا ہے کہ اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے اور یہ ایک پاؤڈر بن جائے گا. آپ نے ان سب چیزوں کو مکس کر لینا ہے اچھی طرح سے, اور پھر آپ نے اس میں 1 چائے کا چمچ ارک گلاب مکس کر لینا ہے. آپ چاہے تو پانی بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن ارک گلاب کیونکہ بہترین ہے اس لیے آپ ارک گلاب استعمال کر لیں. اور اس کو مکس کر کے ایک اچھا سا پیسٹ بنا لیں, ٹھیک سا گاڑھا سا پیسٹ بنا لیں, اور اس کو آپ نے اپنے چہرے پر لگا دینا ہے 10 سے 15 منٹ کے لیے. اور جیسے ہی یہ ہلکا ہلکا سا آپ کو سوکھتا ہوا فیل ہو, آپ کو ڈرائی ہوتا فیل ہو, تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو ہلکے ہاتھ سے رگڑنا ہے سرکل موشنز میں, اور اس کو ہلکے ہاتھ سے رگڑتے اس کو اتار دینا ہے. اور جب آپ اس کو اتار لیں تو اپنا چہرہ کسی بھی صاف پانی سے, کسی بھی ٹھنڈے پانی سے یا نیم گرم پانی سے آپ اس طرح سے دھو سکتے ہیں. اگر گرمیاں ہیں تو آپ ٹھنڈے پانی سے دھوئیں, اور اگر سردیاں ہیں تو نیم گرم پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں اور اس کو اچھی طرح سے صاف کر لیں. سو فرینڈس, یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ٹوٹکا ضرور پسند آئے گا, اور آپ یہ ماسک ضرور ٹرائی کریں گے. اور اس کے بہترین رزلٹس کے لیے آپ اس کو ہفتے میں 2 بار ضرور استعمال کریں. اور مجھے کمنٹس میں اپنے کمنٹس کا ضرور بتائیں, کمنٹس دے کر کہ آپ کو یہ ماسک کیسا لگا اور اس کو آپ کے رزلٹس کیسے آپ کو ملے. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو انشاءاللہ بہترین رزلٹس ملیں گے, کیونکہ میں جو بھی آپ کو ٹپس بتاتی ہوں وہ بہت ہی آزمودہ ہوتی ہیں, اور پرسنلی میں خود ان کو ٹرائی کرتی ہوں اس کے بعد آپ کو ان کا بتاتی ہوں, تاکہ اس کا کوئی بھی اگر سائیڈ افیکٹ ہے یا کوئی الرجی وغیرہ کو کوئی اگر پرابلم ہوتی ہے تو وہ بھی میں آپ کو چیز بتا دیتی ہوں کہ جو چیز آپ کو الرجی کر سکتی ہے, تو اس کو بیچ میں اس کی یا تو کوانٹیٹی ختم کروا دیتی ہوں یا اس کو بالکل ہی ختم کروا دیتی ہوں اس چیز کو. سو فرینڈز, ضرور ٹرائی کریں اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں آپ کو یہ کیسا لگا ہے. اور مزید ویڈیوز کے لیے جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ نیچے دیے گئے سبسکرائب والے بٹن کو آپ کو کلک کرنا ہے, تاکہ جیسے ہی میرے چینل سے نیو ویڈیوز اپلوڈ ہوں تو آپ کو الرٹ مل جائے اور آپ میری نیو ویڈیوز دیکھ کے اس سے فائدہ اٹھا سکیں. میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آپ کے فرینڈز بھی اس سے فائدہ اٹھائیں, اور آپ کو دعائیں دیں اور آپ مجھے دعائیں دیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ